मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। देखो, अल्लाह ताला को समझने के लिए बसीरत की आंखें अगर खुली हों तो एक एक चीज अल्लाह की पहचान कराती है। अल्लाह के वजूद की भी खबर देगी और अल्लाह के वजूद के साथ साथ अल्लाह के मोहसिन होने की भी खबर देगी कि वो तुम पर बड़ा मेहरबान, निहायत रहम करने वाला है, बड़ा मेहरबान है। हर चीज की खबर देगी। और अगर बसीरत की आंखें अंधी हो जाएं तो मेरे भाई दलाइल के अंबार भी लग जाएं। देखो ना, फिरौन की बसीरत की आंखें अंधी हो गई थी। कितने दलाइल देख रहा है, कैसे मोजज़े देख रहा है कि अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को उसके महल में पाला। मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी को सांप बनाया। उसने कहा ये जादू है। ऐसे तो जादू भी होते हैं, मैं नहीं मानता। अल्लाह ने जादूगरों से मुकाबला करवा दिया, बल्कि फिरौन ने कहा कि जादूगर मेरी तरफ से आएंगे। जब वो जादूगरों ने मान लिया कि ये जादूगर नहीं है तो फिरौन ने कहा नूरा कुश्ती है। भाई, नूरा कुश्ती में तो बंदे भी वो लेकर आता है ना, ये तो आपने अपने बंदे दिए। और नूरा कुश्ती तो अपने मफाद के लिए होती है। दोनों का मुकमुका हुआ था कि पैसे के लिए या हुकूमत के लिए। तो जादूगरों को फिरौन ने धमकी दी, मैं तुम्हारे हाथ पांव काट के कत्ल कर दूंगा। तो जादूगर उस वक्त कहते भाई हम तो प्रॉफिट के लिए वहां गए थे, ये तो हम उससे भी जा रहे हैं, तो फौरन फिरौन की तरफ झुक जाना चाहिए था। हजरत मूसा से कहते भाई हमें इसकी उम्मीद नहीं थी, हमने तो नूरा कुश्ती आपसे की थी हुकूमत के लिए, अब पैसे हमें वहां ज्यादा मिल रहे हैं तो भाई अस्सलाम वालेकुम, हमारा रास्ता अलग, आपका अलग। जैसे सियासी लोटे बेपेंदे के जो होते हैं ना, जहां मफाद नजर आया उधर को लुढ़कते हैं वो क्योंकि वो सियासत कर रहे हैं मफाद के लिए। तो मफाद के लिए जब सियासत होगी तो भाई उसको मुल्क से क्या करना है। तो यहां भी ऐसा ही है कि सियासत जादूगर कर रहे थे। अगर नूरा, फिरौन ने पता है क्या इल्जाम लगाया, ये नूरा कुश्ती है। इन्न हादा लकबीरुकुम अल्लज़ी अल्लमकुमुस सिहर, ये तुम में बड़ा है जिसने तुम्ही को जादू सिखाया है। और इसी के सीखे हुए अपने उस्ताद से अब तुम आपस में पहले से तयशुदा था प्रोग्राम कि हम हारेंगे आप जीतेंगे। कुश्तियों में भी ऐसा होता है ना, रेसलिंग में बाज दफा पहले से प्लान होता है कि मैं एक थप्पड़ मारूंगा तो वो सीरियस नहीं हो जाना उस पे, वो झूठी मुठी का होगा, पहले से उसको सिखा के आए हुए। तो कहीं ऐसा ना हो कि सच्ची मुच्ची का समझ लिया उसको, तुमने उठा के कूट ही दिया मुझे, तो मैं वैसे ही हारने के लिए आया हूं, लेकिन एहतियातन मैं 2-4 थप्पड़ भी आपके रुखसार मुबारक पे लगा दूंगा। तो ये रेसलिंग में भी सुना है वल्लाहु आलम कि इस तरह से पहले से तयशुदा भी होता है। बॉक्सिंग में भी सुना है, क्रिकेट में तो बहुत सुना है कि पहले से प्लेयरों को खरीदा जाता है, प्लेयर्स को, और कहा जाता है कि आप नो बॉल करा देना या ये करा देना, वल्लाहु आलम। तो फिरौन ने कहा ये पहले से क्या है, तयशुदा है। तो भाई तयशुदा काम अपने मफाद के लिए होता है। अब किसी प्लेयर को आप खरीद लें कि 1 करोड़ रुपए दूंगा और दूसरा कहे तू हारा ना, वो तो तुझे 1 करोड़ देगा, मैं तेरी गर्दन उड़ा दूंगा, तो आप उसके 1 करोड़ फौरन वापस करोगे? बोलोगे भाई मैं तो पेट के लिए कर रहा था, वो मुझे 2 करोड़ दे रहा है और धमकी साथ में दे रहा है कि अगर हार गए तो गर्दन भी उड़ा दूंगा। तो फिर ये फौरन अगर ये नूरा कुश्ती होगी तो साथ छोड़ देगा इंसान। अल्लाह ने फिरौन को कितनी बड़ी दलील दिखाई, कितनी बड़ी दलील, कि जादूगर मुकाबला हारे, सजदे में गिर गए कि ये मूसा अल्लाह के पैगंबर हैं, मूसा और हारून। फिरौन ने कहा नूरा कुश्ती है, मैं तुम्हारे हाथ पांव काट के लटका दूंगा, फी जुज़ूइन नखली, सबकी लाशें खजूर के तनों पे लटक रही होंगी। जादूगरों ने कहा कि लन नुसिरका अला मा जाअना मिनल बय्यिनात, ए फिरौन हमारे पास मूसा के बरहक होने के जो दलाइल आ चुके हैं, उन दलाइल पर हम तुझे हरगिज तरजीह नहीं दे सकते, नामुमकिन। ये नहीं कह रहे कि मूसा से हमें जितने पैसे मिल रहे हैं तेरे रेट उससे कम है, ये नहीं कह रहे। हमने जो दलाइल देखे हैं मूसा के बरहक होने के,
उन दलाइल के होते हुए हम तुझे हरगिज तरजीह नहीं दे सकते। रहा मसला धमकी का कि तू हाथ पांव काट के सूली लटका देगा खजूर के तनों में, फक़ज़ी मा अंता काज, तेरे बस में जो है तू वो कर ले। ये तो हल्की बात है, ये काटने पीटना और ये लटका देना ये छोटी मोटी बातें हैं। हाय हाय कैसे समझाएं भाई, अल्लाह करे हमारी भी समझ में आ जाए ये चीजें, हम तो खुद मोहताज हैं, समझ में ही तो नहीं आ रहा, और जब आएगा तो आंखें बंद हो चुकी होंगी। उस वक्त समझने का फायदा, पश्तो में फायदे को फायदा बोलते हैं, उर्दू में तो मेरे शागिर्द ज्यादातर पश्तो हैं, तो मेरी जबान पर ना कुछ लफ्ज पश्तो के लाशूरी तौर पर चढ़ गए हैं। अब वो एक हमारे दोस्त हैं सिंध से, उनका फोन आया कि भाई कभी सिंधी जबान के अल्फाज भी इस्तेमाल कर लिया करें, आप सिर्फ पश्तो के ही अल्फाज करते हैं, कभी पंजाबी के भी। मैंने कहा भाई वो हमारे शागिर्द में इतने वो फायदे को फायदा बोल रहे होते हैं, उस्ताद जी क्या फायदा इसका, ठीक है ना, और अखपल। तो मैंने कहा मुझे 2-4 सिंधी के अल्फाज सिखा दें तो फिर मैं इंशाल्लाह वो भी बोला करूंगा। तो हमें तो एक ही याद है, वो घड़ाए माड़ुआ है, बस इतना याद है, घड़ाए माड़ुआ है। हम जब वो अंदरूने सिंध गए ना, सैलाब आया हुआ था, तो जामे तो रशीद ने हमें भेजा खुराक तकसीम करने के लिए। तो हम जब खुराक लेके जाते तो वही मकामी आदमी को भी ले जाते, तो घर के अफराद का पूछता था वो कि वो कितने हैं, ताकि हम उस हिसाब से उनमें बिरयानी या पुलाव जो भी है तकसीम करें। वो बेचारे सैलाब में घिरे हुए थे, तो वो जो मकामी आदमी था वो उनसे पूछा घड़ाए माड़ुआ है, घड़ाए माड़ुआ है, कितने आदमी है वो। तो वो लफ्ज मुझे याद हो गया, घड़ाए माड़ुआ है। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अच्छा फिरौन क्या कह रहा था यार, मैं वो तो वाकया तो सुना रहा था, शुक्र है ये नहीं कहा दीन की बात कर रहे थे आप। तो जादूगरों को यकीन था, जादूगरों ने कहा फक़ज़ी मा अंता काज, जो कर सकता है तू कर ले। आगे दलील भी दी कि भाई बात यह है कि अब सवाल पैदा होता है ना कि ये क्या बात हुई भाई, उसको फुल ऑप्शन दे रहे हो, जो चाहे कर लो। तो जादूगरों ने दलील भी दी कि हम इसको ही जो ऑप्शन दे रहे हैं कि जो चाहे कर ले, इसकी वजह यह है कि इन्नमा तक़ज़ी हादिहिल हयात दुनिया, कि तू जो कुछ करेगा इस दुनिया में करेगा ना, तो दुनिया में ज्यादा ज्यादा क्या हो सकता है भाई, दुनिया में सबसे बड़ी सजा किसी को जान से मार दो, आग में फेंक दो, यही है ना, इससे ज्यादा क्या कर लेगा। और हमने जो मूसा के बरहक होने की दलील देखी है, उससे हमें मूसा का सच्चा होना साबित हो गया, और मूसा की तमाम बातों का सच्चा होना भी खुद ब खुद साबित। जब एक इंसान का सच्चा होना साबित हो जाए, तो इंसान के सच्चे होने की डेफिनेशन ये है कि उसकी जबान से जो लफ्ज निकलेगा वो भी झूठा नहीं। इसने कहा मैं खुदा का भेजा हुआ पैगंबर हूं, खुदा का नुमाइंदा हूं, मैं जो कुछ कहूंगा वो मैं नहीं बल्कि कौन कह रहा है, अल्लाह कह रहा है। और अल्लाह ने साबित भी कर दिया कि मेरा नुमाइंदा है। और इसने हमें जो खुशखबरियां दी हैं वो जन्नत की दी हैं, हमेशा हमेशा की जन्नत, और जो वईद सुनाई है वो जहन्नम की, वो हमेशा हमेशा की आग। तो हम उस हमेशा वाली जन्नत को तेरी हुकूमत पर तरजीह नहीं दे सकते, और उस हमेशा वाली आग को तेरी सजा पे तरजीह नहीं दे सकते। हम उस हमेशा वाली जन्नत को तेरी हुकूमत पे तरजीह देंगे, तेरी हुकूमत को उस जन्नत पे तरजीह नहीं दे सकते। क्यों? वल्लाहु खैरुन व अबका, इंतहाई मुख्तसर कलाम हो रहा है, और एक एक लफ्ज जो है ना बड़ा खानदानी जादूगरों के मुंह से। ये वो जादूगर हैं जो तौबा कर लेते हैं, जो नहीं करते तो वो दीवारें काली करते हैं, जो हमारे यहां पूरे कराची में दीवारें काली हुई हैं। जादू वो जो सर चढ़ के बोले, बंगाली, बंगाल का जादू ऐसे लिखा होता है ना, और लोग जा जाके उनसे नुकसान हो रहा है लोगों का। तो ये अल्लाह करे ये आयतें सुन के किसी बंगाली जादूगर को तौबा की तौफीक मिल जाए। बंगाली से मुराद जो बंगाल का जादू सीख के आया हो, वरना सिर्फ बांग्लादेश में जादू नहीं होता, जादू तो हर जगह ही हो रहा है। और ये बांग्लादेश में जादू वादू सीखते नहीं है, बस वैसे ही सीख यहां रहे होते हैं, उसको क्या कर देते हैं बंगाल का जादू, क्योंकि लोग कहते हैं बंगाल में लिखा होगा कराची का जादू क्योंकि वही मकामी जादू हो तो लोग उस पर यकीन नहीं करते। ऐसी जगह के लेकर आओ जो जिसका वीजा बड़ा मुश्किल हो तो लोग उसको यकीन कर लेते हैं। तो बांग्लादेश में मशहूर है कराची का जादू, और
یا پاکستان کا جادو اور یہاں مشہور ہے بنگال کا جادو. اچھا خیر, تو اب دیکھو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے برحق ہونے کی ان کے پاس دلیل کیا آئی تھی؟ جب ایک دلیل آ گئی انہوں نے کہا بھائی ختم, اب مان لیا اللہ کے پیغمبر ہیں, اب جو یہ جو کہہ رہے ہیں وہ کیا ہے, صحیح ہے. اسی وجہ سے پیغمبر مان لینا یہ بڑا حساس مسئلہ ہے. تبھی ہم مرزائیوں کے معاملے میں, قادیانیوں کے معاملے میں بہت سینسیٹیو ہیں. ہم کہتے ہیں انہوں نے ایک جھوٹے نبی کو ہمارے کھاتے میں ڈال دیا, ہمارے نبی کے کھاتے میں, کیونکہ نبی جس کو مان لیا تو اس کی زبان سے نکلا ہوا لفظ وہ ایسے جیسے اللہ کی ذات سے نکلا ہوا لفظ ایسے بن جاتا ہے وہ. تو یہ بہت بڑا, یعنی وہ جو کچھ کہے گا ہمارے نبی کی نسبت سے ہمیں اس کو درست ماننا پڑے گا. تو یہ بڑا سینسیٹیو مسئلہ ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اپنے آپ, قادیانی وہ کہتے ہیں اپنے آپ کو اسلام کی طرف منسوب مت کرو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب مت کرو, وہاں سے اپنا رشتہ ختم کرو. پھر بہت جھوٹے نبی دنیا میں ہیں, تمہارا بھی ایک تم مانو, اس کو ہم نہیں مانتے, ہمیں تم سے پھر کوئی شکوہ نہیں ہے. جہاں دنیا میں اتنے غیر مسلم, تم بھی نبی کی طرف نسبت نہ کرو, وہ سچے نبی ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جب انہوں نے لاٹھی پھینکی ہے تو وہ دیکھنے میں کیا لگ رہی تھی, سانپ, اور ادھر موسیٰ علیہ السلام نے جو دائیں ہاتھ سے بات آئی تھی ذہن میں کہ حضرت موسیٰ کی لاٹھی ہمیشہ کس میں ہوتی تھی, دائیں ہاتھ. تو ہر چیز میں دائیں ہاتھ کا استعمال کرنا چاہیے. پیسوں کے لین دین میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک ترغیب دی کہ صف میں بھی دائیں طرف کھڑا ہونا یہ بائیں طرف سے افضل ہے. جب آپ آئیں اور دیکھیں دونوں طرف صف برابر ہے تو رائٹ سائڈ پہ کھڑے ہوا کریں. ہاں ساری صف ادھر کو نکل گئی پھر ادھر آئیں آپ, لیکن برابر ہے تو سیدھے ہاتھ کو, یعنی امام کے سیدھے ہاتھ پہ کھڑے ہونے کو ترجیح دی گئی ہے. تو اللہ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام سے القی ما فی یمینک, تیرے دائیں ہاتھ میں جو لاٹھی ہے زمین پہ پھینک. تو ہوا یہ تھا کہ وہ لاٹھی سچی مچی میں سانپ بن گئی تھی. جادوگر جادو کو جانتے ہیں کہ بھائی یہ سچی مچی میں ایسا نہیں, یہ جھوٹی موٹی میں تو بہت کچھ ہوتا ہے. اس کی مثال ایسے جیسے آج کل یوٹیوب پہ ہے نا وہ میجک شو, اس میں دکھاتے ہیں ٹانگیں الگ ہو گئی اور دھڑ الگ ہو گیا, پھر دوبارہ ملا دیا تو وہ دوبارہ انسان بن کے جا رہا ہے. تو وہ جو یہ شو کر رہے ہوتے ہیں ان کو تو پتا ہوتا ہے کہ ہم نظر کو دھوکہ دے رہے ہیں. کیا خیال ہے, ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کی نظروں کو دھوکہ دے رہے ہیں, ایسی ٹرک استعمال کر رہے ہیں کہ ٹانگیں وانگیں کٹتی نہیں ہیں. لیکن ان کے سامنے ایک آدمی آئے اور وہ ٹرک استعمال نہ کرے اور وہ کسی کے 2 ٹکڑے کرے, الگ کرے اور دوبارہ چپکا دے, تو وہ سجدے میں گریں گے کہ نہیں گریں گے؟ بولیں گے بھائی ہماری زندگی گزر گئی یہ جادو کرتے ہوئے, سوائے نظروں کے دھوکے کے کچھ بھی نہیں ہے. تم نے حقیقت میں کاٹ کے کیسے جوڑ دی, یہ انسان کا کام نہیں ہو سکتا, ناممکن ہے انسان کے لیے کرنا. یہ کچھ اور کوئی خدائی طاقت ہے جو یہ کام کر رہی ہے. تو جادوگر جادو کی حقیقت کو جانتا ہے. ہمارے سامنے اگر کوئی ٹانگیں کاٹ کے جوڑ دے تو ہم یہی کہیں گے یار یہ وہی میجک شو ہے. وہ قسمیں اٹھائے گا کہ بھائی یہ میجک نہیں ہے, یہ جادو نہیں ہے, یہ میں نے اللہ نے جوڑا. تو ہم پھر بھی کنفیوز ہو سکتے ہیں, ہم کہہ سکتے ہیں نہیں یار کچھ اور ٹرک آ گئی ہوگی, ہمیں نہیں پتا چل رہی ہوگی. لیکن جو یہ ٹرک جانتے ہیں وہ کہیں گے بھائی یہ جادو نہیں ہے. تو جادوگر تو جانتے تھے کہ کیسے لاٹھی کو سانپ بنایا جاتا ہے. انہوں نے جب دیکھا کہ حضرت موسیٰ نے لاٹھی زمین پہ ڈالی ہے اور وہ سانپ بن کے دوڑنے لگی, تو قرآن کے الفاظ دیکھو, فَأُلْقِيَا, فا آتا ہے تعقیب مال وصل کے لیے, فوراً کوئی کام اگر ہو رہا ہو نا اس کے لیے, اور فعل مجہول ہے, پیسو وائس سمجھتے ہو نا کہ یہ کام کر دیا گیا. قرآن کے الفاظ یہ نہیں جادوگر سردے میں گر گئے, جادوگر سردے میں ڈال دیے گئے, پھینک دیے گئے. یعنی 3 چیزیں اس سے ثابت ہوتی ہیں. جیسے ہی لاٹھی سانپ بنی ہے جادوگر فوراً سردے میں گرے ہیں. ایک بات تاخیر نہیں کی انہوں نے. نمبر 2, گرے اتنی اسپیڈ کے ساتھ کہ جیسے گرے نہیں ہے کسی نے ان کو گرا دیا. کیا مطلب کہ وہ خود بھی شعور کی دنیا سے نکل چکے تھے. ایک تو یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے. جیسے ہم کسی عجیب چیز کو دیکھیں تو بے اختیار سبحان اللہ نکل جاتا ہے نا. ممکن ہے کوئی خدا کا منکر بھی اللہ کی قدرت کی دلیل دیکھے تو بے اختیار اس کے منہ سے بھی کیا نکل جائے گا, سبحان اللہ, بھائی اللہ تو بہت بڑا ہے. وہ بعد میں بے شک رجوع کر لے اپنے قول سے. تو یہ ایسے ہی ہے جیسے بے اختیار سبحان اللہ نکل جائے. تو جادوگروں نے کہا بھائی یہ اٹ ازنٹ پاسبل, یہ ممکن نہیں ہے, بے اختیار سجدے میں گرے ہیں. اور تیسری بات قرآن کہہ رہا ہے سجدے میں سجدو نہیں کہ سجدہ کرا دیے گئے. القیا کا مطلب ڈال دینا, پھینک دینا.
ایسے جیسے کسی غیبی طاقت نے ان کو اٹھا کے زمین پہ پٹخ دیا, ان کے سرکوں کے لگاؤ زمین پہ. یہ سب قرآن کی بلاغت ہے, حالانکہ کوئی غیبی طاقت نہیں تھی, کوئی پھینکا نہیں کیا تھا. اور یہ بتانے, یہ قرآن جو ہے نا بات کو مؤثر بنانے کے لیے اور پورا حقیقت کا نقشہ کھینچنے کے لیے عربی میں بلاغت کا استعمال کرتا ہے قرآن, سمجھانے کے. بلیغ کتاب ہے نا, تبھی تو قرآن نے چیلنج کیا کہ اس جیسی کتاب کوئی نہیں لا سکتا. کیا مطلب کہ قرآن جس مضمون کو جن الفاظ کے ساتھ بیان کرتا ہے اور جن وہ الفاظ کی جو جس ترتیب سے جوڑا جاتا ہے, اس مضمون کو کوئی انسان اتنے بہترین انداز سے اور الفاظ کی اس قسم کے الفاظ کی سلیکشن اور الفاظ کو اس ترتیب سے جوڑنا کسی انسان کے بس میں نہیں ہے. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ یعنی اس مضمون کو کسی اور اسٹائل میں بیان کرنا ممکن ہی نہیں ہے اتنے اچھے طریقے سے. یہ ہے بلاغت. تو قرآن کی بلاغت دیکھو, فَأُلْقِيَا, فا کا مطلب فوراً, القیہ کا مطلب سردے میں گئی نہیں, پھینک دیے گئے, ڈال دیے گئے. اور ڈال دیے گئے میں مطلب خود نہیں کیا بلکہ گویا غیبی تک, حالانکہ سب کام خود کر رہے ہیں. یہ بتانے کے لیے کہ ان کو اتنا یقین ہو گیا نا فوراً کہ یہ سچے نبی ہیں, یہ جھوٹے نہیں ہیں, یہ اللہ کام کر سکتا ہے, یہ انسانوں کا کام نہیں ہے. فوراً گر گئے اور کہنے لگے, اور کیسا تگڑا ایمان کہ فرعون نے کہا نا لٹکا دوں گا. تو انہوں نے کہا ہمیں تو اللہ سے یہ ڈر لگ رہا ہے کہ ایک پیغمبر کا ہم نے مقابلہ کیوں کیا, ہمیں تو یہ خوف ہے کہ اس کی سزا نہ مل جائے. تو اب ہم موسیٰ پر ایمان اس لیے بھی لا رہے ہیں, نطمع ان یغفر لنا ربنا خطایانا وما اکرہتنا علیہ من السحر. تو نے موسیٰ کلیم اللہ کے مقابلے میں جو ہمیں لا کے کھڑا کر دیا, یہ تو ہمارا جرم ہے. اب اگر ہم ایمان لے کر آئیں گے تو اللہ سے امید ہے کہ اس جرم کو معاف کرے گا. ایمان نہیں لائے تو یہ جرم بھی ہمارے کھاتے میں, یعنی کفر تو کیا ہی ہے, وہ جرم تو ہے, اس کے علاوہ ایک بڑا جرم کیا کہ پیغمبر کا مقابلہ. تو جب انسان دلائل دیکھتا ہے, اگر اس کی اچھا یہ دیکھو, ان کی بصیرت کی آنکھیں کھلی تھی, فوراً ایمان لے آئے, حالانکہ مقابلے میں آئے تھے. ان کو تو لوگوں سے تانے بھی ملنے تھے نا کہ ابے تم تو ہمارے بندے تھے, مقابلے کے لیے گئے تھے, تم ہی وہاں جا کے ادھر ہی کو لڑک گئے. لیکن بصیرت کی آنکھیں کھل گئی, انہوں نے کہا کوئی بات نہیں, ہم آئے تھے مقابلے کے لیے, مگر ساتھ اب موسیٰ کا دیں گے. لیکن جن کی بصیرت کی آنکھیں اندھی تھی وہ پورا یہ پروگرام اور یہ پورا مقابلہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے, انہیں ایمان کی توفیق نہیں ملی. کیونکہ حضرت موسیٰ نے یہ جو چیلنج کیا تھا, پتہ ہے فرعون نے کہا تھا کہ اے موسیٰ آپ جادوگروں کو, میں جادوگر لاؤں گا آپ کے مقابلے میں, ٹھیک ہے نا, کوئی جگہ متعین کر دیں. اب جو دلیل میں کمزور ہوتا ہے نا وہ جگہ بتاتا ہے بند کمرے میں. کیا خیال ہے؟ وہ کہتا ہے چلو چپکے سے آ کے کونے میں بیٹھ کے مقابلہ کر لیں گے, جیت گیا تو یوٹیوب پہ ڈال دیں گے, ہار گیا تو اس کو ڈیلیٹ. ٹھیک ہے نا, کیا خیال ہے؟ نہیں آ رہی سمجھ میں, بات سمجھ میں نہیں آ رہی. عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا, فرمایا ٹھیک ہے مقابلہ کریں گے, مقابلہ بند کمرے میں نہیں ہوگا. حالانکہ فرعون نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی, کھلا میدان اور یہ اور وہ. موسیٰ علیہ السلام نے کہا موعدکم یوم الزینہ, جو ہمارا عید کا دن ہے, جس دن پبلک جمع ہوتی ہے, کوئی زینت کا دن ہوتا تھا ان کا, جس دن لوگ ویسے ہی اکٹھے ہوتے ہیں, اس دن کھلے آنکھوں وَأَن يُحْشَرَ النَّاسُ ضُحًى, چاش کا وقت جب سب اٹھے ہوئے ہوتے ہیں. آفٹر نون میں خطرہ ہوتا ہے, کچھ قیلولہ کر رہے ہوں گے, کیا خیال ہے, سو رہے ہوں گے. رات کو ڈر ہوگا, کچھ آرام کر رہے ہوں گے. شام کو لوگوں کے پاس بہانہ ہوگا, بھائی تھکے ہوئے ہیں بھائی. تو یہ جو چاش کا وقت ہے نا, اس وقت پوری قوم اٹھی ہوئی ہوتی ہے اور چھٹی کا دن ہے, عید کا دن ہے نا, کوئی کام پہ بھی نہیں جائے گا, تو سب فارغ ہوں گے. تو یہ والا, اور ویسے ہی لوگ اس میدان میں جمع ہوتے ہی ہیں جشن منانے کے لیے, تو وہی جشن میں کیا ہوگا, ہمارا مقابلہ ہوگا.